جی السلام علیکم ناظرین، آپ کو چاند ٹی وی میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ جیسا کہ آپ بخوبی جانتے ہیں کہ ہم مختلف علاقوں کا ٹریول کرتے ہیں اور وہاں پر جو ٹیلنٹ ہے وہ بھی آپ کے سامنے لے کے آتے ہیں۔ ہمارے ساتھ پروفیسر اعظم صاحب جو کہ ایک مثال ہیں تعلیمی میدان میں، وہ ہمارے ساتھ ایک تعلیمی شخصیت موجود ہیں۔ تعلیم کے حوالے سے پاکستان میں گورنمنٹ کو کیا کرنا چاہیے، مزید تجاویز ان سے ہم پوچھتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ سب سے پہلے تو شکریہ ادا کروں گا چاند ٹی وی کا کہ مجھے خیالات کے اظہار کا موقع دیا، لیکن تعلیم کے لیے میں یہ کہوں گا کہ ون ورڈ ڈفرینس ہے۔ ون ورڈ ڈفرینس اس لیے ہے کہ جو ڈیولپڈ کنٹریز ہیں، G8 ہے یا سپر پاورز ہیں، ان کے عوام جو ہیں تعلیم میں ہم سے بہت آگے ہیں۔ ہمیں بھی اس قدر ہی محنت کرنی ہے۔ یہ تو مطلب حکومت کا ویژن ہے کہ پاکستان کا جو طالب علم ہے اسے زیادہ سے زیادہ بہتر تعلیمی سہولیات جو ہیں فراہم کی جائیں تاکہ وہ اپنے ٹیلنٹ کو پروو کر سکیں اور نہ صرف پاکستان کا بلکہ مسلم امہ کا بھی نام روشن کر سکیں گے۔ تعلیم ہی وہ چیز ہے جو ایک ڈفرنس پیدا کرتی ہے۔ تعلیم کے ذریعے جو ہے لوگوں کا ڈومیننس ہوتا ہے۔ یہ دنیا کی جتنی اکنامک ڈیولپمنٹ ہے یا معاشی ترقی ہے، اکنامک پراسپیرٹی یا پروگریشن جو ہے یہ تعلیم پہ ہی بیس کرتا ہے۔ اچھی فیسلٹیز جب پرووائڈ کی جاتی ہیں تو اچھا طالب علم پروڈیوس ہوتا ہے اور اس کی صلاحیتوں میں نکھار پیدا ہوتا ہے، اسے انکریجمنٹ ملتی ہے اور اس کی پرفارمنس بڑی انسپائرنگ اور امپریسو پرفارمنس ہوتی ہے، اور وہ طالب علم کے لیے بھی اعزاز ہوتا ہے، اس کے والدین کے لیے بھی اعزاز ہوتا ہے اور وہ ملک اور قوم کا نام روشن کرتا ہے۔ دیکھیں کہ طالب علم ہمارے ملک کا مستقبل ہے، یہی ہمارے مستقبل کے معمار ہیں۔ آج کا طالب علم کل کا فزیشین ہے، کل کا سرجن ہے، کل کا وہ ڈاکٹر آف میڈیسن ہے، یہی PhD ڈاکٹر ہوں گے، MPhil اسکالرز ہوں گے، یہی انجینئر ہوں گے، پائلٹ ہوں گے، آرمی آفیسر ہوں گے، بیوروکریسی میں ہوں گے۔ اگر ہم اپنے اس طالب علم پر فوکس کرتے ہیں اور اس کی صلاحیتوں کو بھرپور پروان چڑھنے کا موقع دیتے ہیں تو انشاءاللہ پاکستان کے لیے وہ دن دور نہیں ہے کہ جب پاکستان سیلف سفیشنسی یعنی خود کفالت اور خود انحصاری کی منازل تیزی سے طے کرے گا اور پاکستان ترقی یافتہ ملکوں کی صف میں جو ہے اول لائن میں کھڑا ہوگا۔ جی ناظرین، ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔